السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللہ کا شکر ہے، بڑی خوشی ہوتی ہے خاص طور پہ اس شہر میں، بڑا مبارک شہر ہے الحمدللہ. کیا نام ہے؟ شولہ پور، جس میں ماشاءاللہ یہ ننھے ننھے بچے بھی الحمدللہ کس شوق سے شریک ہیں اس مجلس میں. یقیناً ہم جب پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مجالس کو پڑھتے ہیں تفصیلی طور پر، تو ان میں ڈھونڈنے سے ملتا ہے کہ چھوٹے چھوٹے بچے بھی مجلسوں میں حاضر ہوتے تھے، اور ان کے حاضر ہونے کا تربیتی پہلو یہ ہے کہ بڑوں کے ساتھ کس طرح ادب سے رہنا ہے، چپ چاپ باتیں سننی ہیں، ہنگامہ اور شور نہیں کرنا ہے. تو ہمارے بچے الحمدللہ یہ چھوٹے چھوٹے ان مجلسوں میں بڑوں کے ساتھ بیٹھ کر کے بڑوں کی انشاءاللہ عادت، ان کے اخلاق سے متاثر ہو کر کے اپنے کو بھی اسی طرح بنانے کی کوشش کریں گے. اس وجہ سے بڑے لوگوں سے، باپ دادا اور دوسرے گھر کے لوگوں سے گزارش ہے کہ بچوں کو جس طرح مسجد میں لایا جاتا ہے صلات کے لیے، نماز کے لیے، اسی طرح اس قسم کی وعظ اور نصیحت کی مجلسوں میں بھی بیٹھایا جائے. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ بچے بچپن میں جو کچھ سنتے ہیں، اور ہر ایک جانتا ہے کہ بچپن کی یاد پتھر پر لکیر کے برابر ہو جاتی ہے، پتھر پر لکیر کے برابر ہو جاتی ہے. لیکن یہ مثال اتنی اچھی نہیں ہے لکیر اس معنی میں کہ اس لکیر پر کبھی گرد اور مٹی پڑ کر کے لکیر کو مٹا دیتی ہے. تو ہونا یہ چاہیے کہ ہم اس لکیر کو صاف کرتے رہیں تاکہ بچے بھولیں نہ. تو اس قسم کی مجالس میں جب حاضر ہوں گے تو انشاءاللہ ان کے حفظ پر جو زنگ لگ جاتا ہے وہ دور ہوتا رہے گا. بہرحال موضوع جو آج کل آپ نے، جس کے لیے آپ لوگ اکٹھا ہوئے ہیں، وہ یہ ہے کہ ہم چونکہ الحمدللہ مسلمان ہیں اور خم ٹھوک کر کے ہر جگہ ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ، اس سے اچھی بات کسی کی بات نہیں جو اللہ کی طرف دعوت دیتا ہے. وقال اننی من المسلمین، اپنے مسلمان ہونے کا اعلان بھی کرتا ہے. تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں واما بنعمت ربک فحدث، اللہ کی نعمت کو ظاہر کرو. اسلام سب سے بڑی نعمت ہے جس سے اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو نوازا ہے، اور اسی نعمت کو عرفات میں اللہ نے مکمل کر کے کہا الیوم اکملت لکم دینکم، آج ہم نے تمہارے دین کو مکمل کر دیا. واتممت علیکم نعمتی، جو نعمت دین ہے میں نے اس کو مکمل کر دیا ہے. یہ بہت بڑی نعمت ہے، اس میں کوئی شک نہیں. ہر چیز ہماری زندگی نعمت ہے، چلنا پھرنا، بولنا، اٹھنا، یہ سب اللہ کی نعمت ہے. اور جو کچھ روزی دیتا ہے، کھانے پینے کی، اور پھر ماں باپ کے ساتھ زندگی گزارنے کی، ماں باپ کا وجود، یہ سب نعمت ہی نعمت ہے. بیوی بچے ہونا نعمت ہے. وما بکم من نعمت فمن اللہ، جتنی نعمتیں انسان کو ملتی ہیں صرف انسان اپنے کسب اور کمائی سے نہیں حاصل کرتا ہے، اگر اللہ نہ چاہے تو پائے گا نہیں. تو جتنی نعمتیں ہیں وہ اللہ کی طرف سے ہیں، اس وجہ سے ہمیں ہر وقت اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. اسی وجہ سے آپ نے وہ حدیث مبارک سنی ہوگی
ہمارے بچے یاد کیے ہوں گے کلمتان حبیبتان یاد کیے بیٹا کوئی بتائیں کلمتان حبیبتان الرحمن خفیفتان علی اللسان ثقیلتان فی المیزان دو ٹوک ہیں جو اللہ کو بہت پسند ہیں اور زبان پہ ہلکے بھی ہیں اللہ کے بڑے پیارے ہیں یہ کلمے سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم اللہ ہر کب نقص سے پاک ہے اور ہم تسبیح کے ساتھ اس کا حمد اس کی حمد بھی اس کے لیے حمد بھی کرتے ہیں یعنی اس کی تعریف کرتے ہیں کہ اس نے ہمیں اپنی نعمتوں سے نوازا تو اس وجہ سے ہمیں ہر وقت اللہ کا شکر ادا کرتے رہنا چاہیے تو اسلام کی یہ نعمت جس طرح ایک آدمی اپنے سرمایے کو محفوظ انداز میں رکھ کر کے اس کی نگرانی کرتا ہے کہ کہیں اس میں سے کچھ ضائع نہ ہو جائے تو اسلام کی اس نعمت کو ہمیں محفوظ رکھنا ہے اور ہمیں ہر وقت خیال رکھنا ہے کہ کہیں ایسی چیز نہ ہم سے صادر ہو جائے جو ہمارے اسلام کے خلاف ہو چھوٹی چیزیں ہیں بڑی چیزیں ہیں سب اسلام کے خلاف ہو سکتی ہیں کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کو چھوٹے گناہ کہیں گے اللہ تعالیٰ ان کو اگر ہم بڑے گناہ سے بچ رہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کو معاف کر دے گا لیکن کچھ ایسے بڑے گناہ ہیں جن کی بنا پر ہمارا اسلام جاتا رہتا ہے یعنی کسی نے کوئی ایسی بات بول دی ابھی جو ذکر ہوگا کیا کیا چیزیں اسلام کو توڑنے والی ہیں نواقض کے معنی توڑنے والی نقض کسی چیز کو توڑنا اللہ تعالیٰ نے کلام پاک میں کلتی نقضت غزلہ من بعد قوت انکاثن جو لوگ ایمان لا کر کے ایمان کے خلاف چیزیں کرتے ہیں ان کی مثال ایسے ہے کہ جیسے کوئی عورت ہو وہ بن کر کے رسی بٹ کر کے رکھی ہے بعد میں وہ اس کو ادھر کر کے پھینک دیتی ہے کوئی فائدہ اس سے نہیں ہوتا ہے تو نقض کے معنی توڑنا ادھیڑنا ہے اور آپ نے سنا ہوگا ہم سب نے چھوٹے بڑوں نے کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جس سے وضو ٹوٹ جاتا ہے نقض سمجھانا چاہتے ہیں اپنے بچوں کو کہ نقض کے معنی ٹوٹنا توڑنا تو کچھ چیزیں ایسی ہیں آدمی اگر وضو کیے ہیں اور بغیر وضو کے اس کی صلات نہیں ہوگی پیارے رسول نے فرمایا صلات کے معنی نماز ہم چاہیں گے اپنے بھائیوں سے اپنے علماء سے بھی کہ یہ اصطلاح شرعی جو ہیں توحید ہے صلات ہے زکوٰۃ کو زکوٰۃ تو کہتے ہیں صلات کو نماز نہ کہیں بلکہ صلات کو نماز کو صلات کہیں اسی طرح حج کو آپ وزٹ نہیں کہتے زیارت نہیں کہتے روزہ بھی نہ کہیں صوم کہیں اس قسم کی اصطلاحات کو ہم شرعی اصطلاحات کو اپنے اندر صرف ایک مہینے کے اندر مدرسے میں بچوں کے ساتھ استعمال کیا جائے یا گھر میں تو سب اسی کو سمجھیں گے کہ صلات کے معنی صلات ہے تو میرے کہنے کا مطلب ہے کہ بغیر وضو کے صلات صحیح نہیں ہے پیارے رسول نے فرمایا لا وضو لمن لا صلاۃ لمن لا وضو له جس کا وضو نہیں رہا صلات بھی نہیں ہے وضو کے ٹوٹنے کی چیزیں ہیں پیارے رسول نے فرمایا ہے کہ آدمی اگر سو جاتا ہے اور گہری نیند سو جاتا ہے تو اس کے جسم سے ریا خارج ہونے کا امکان ہے تو وضو ٹوٹ جاتا ہے لیکن اگر آدمی ہلکی نیند سو رہا ہے اور اگر ریا نکلی تو سمجھ جاتا ہے تو ایسی صورت میں ہلکی نیند سے وضو نہیں ٹوٹے گا صحابہ کرام عشاء کی نماز کا انتظار کرتے تھے کبھی کبھی پیارے رسول ضروری کاموں میں مشغول ہو کر کے دیر سے نکلتے اور وہ صفوں میں سو جاتے تھے تخفق رؤوسهم من النوم دائیں بائیں ان کے سر نیند سے لڑک رہے تھے یعنی نیند آ جاتی تھی لیکن چونکہ ہلکی نیند تھی اس وجہ سے پیارے رسول آتے فوراً اٹھ کر کے نماز پڑھتے وضو کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی لیکن اگر کسی کو جاگتے ہوئے بھی یا نیند کی حالت میں اگر امکان ہے کہ ہو سکتا ہے ریا نکل گئی گہری نیند میں
نکلی ہو نہ نکلی ہو پھر بھی وضو کرنا ہے، گہری نیند ہو جائے. اور اسی طرح اگر آدمی پیشاب پیخانہ کی ہے تو اس سے اس کا وضو ٹوٹ جاتا ہے، وضو نہیں رہتا، پھر سے وضو کرنا پڑے گا. تو اب نواقض کے معنی توڑنے والی چیزیں اسلام کو بے دخل بے عمل کرنے والی توڑنے والی کیا چیزیں ہیں؟ کچھ ایسی چیزیں ہیں کہ اگر انسان جان بوجھ کر کے ان کا ارتکاب کر لیتا ہے تو وہ غیر مسلم ہو جاتا ہے، یعنی کفر کی حد میں داخل ہو جاتا ہے. اور آئے گا سامنے کی کب ہم کسی کو کافر کہہ سکتے ہیں. ہو سکتا ہے کسی نے نیا مسلم ہو بیچارہ، اسلام پورے طور پر نہیں جانتا تھا، پرانی زبان استعمال کر لی کفر کی، تو کیا اس پر کفر لازم ہوگا؟ نہیں. یہ ایک بات ہے کہ آدمی کو سب سے پہلے سمجھایا جائے کہ تم نے یہ بات کہی ہے چھوٹی بات نہیں ہے، تم نے بڑی بات کہی ہے جس سے تمہارا اسلام جاتا رہتا. ایک اچھا مجھے نہیں معلوم تھا، اللہ اور اس کے درمیان ہے، ہمیں قبول کر لینا ہے کہ نہیں، کفر کا فتویٰ بھی نہیں لگائیں گے. لیکن اگر کسی کے اوپر کفر کا فتویٰ لگا دیا بھی گیا، جیسے آئے گئے ایک مسئلہ کی جو شخص کسی داڑھی سے مذاق کر رہا ہے، قرآن سے مذاق کر رہا ہے، قرآن میں کیا ہے؟ جیسے مصر میں کوئی ایک ملحد آدمی پیدا ہوا جس کو باہر کے لوگوں نے بہت چڑھایا، اور جانتے ہیں کہ ایسے لوگ ہمارے کام آ سکتے ہیں. نام تھا اس کا طہٰ حسین، اور ادب عربی کے نام سے اس نے قرآن پر اعتراض کیا. کہتا ہے کیا یہ قرآن تکرار سے بھرا ہوا ہے، فبئی آلائے ربکما تکذبان، فبئی آلائے، بار بار جس سے طبیعت کو پر بوجھ پڑتا ہے. مسلمان اور دوسرے علماء نے اچھی خبر لی اس کی اور کفر کا فتویٰ دیا، آخر میں توبہ کرایا. تو کفر کا فتویٰ جان بوجھ کر کے اس نے کیا تھا، توبہ کیا. اگر جان بوجھ کر کے اس نے ان چیزوں کا ارتکاب کیا، پہلے اس کو سمجھایا جائے گا، توبہ نہیں کیا کرے گا، تو اسلام کی نعمت چکھ لینے کے بعد اگر کوئی اسلام سے نکل رہا ہے تو اسلام کا قانون ہے کہ وہ اس کو زندہ رہنے کا حق نہیں ہے. یہ اسلام کا ظلم نہیں ہے، پوری دنیا کا یہ قانون ہے کہ کوئی شخص، فوجوں کا قانون بہت کچھ ایسا ہے کہ کوئی شخص اگر فوج کے قانون کے خلاف کر رہا ہے تو خود ہمارے فوجی ہی گولی سے مار دیں گے. آپ جانیں گے کہ فوجی قانون میں اب بھی ہے، ہم پڑھتے رہتے ہیں کہ صف لگی ہوئی ہے، دشمن سامنے ہے اور جنگ ہو رہی ہے، اس درمیان کوئی فوج، اب اس زمانے میں تو فوج یہ لڑائی اوپر سے ہوتی ہے، زمینی لڑائی کم ہوتی ہے، یا ہوتی ہے تو ٹینک وغیرہ کے. اب اگر کوئی بھاگ رہا ہے فوج کو چھوڑ کر کے، تو خود وہ بھاگ رہا ہے، ٹھیک ہے چلا جاتا، لیکن دوسروں کے لیے راستہ کھول رہا ہے، دوسرے بھی بھاگنا شروع کر دیں گے. اس وجہ سے دنیا کے قانون میں بھی ہے کہ اس کو گولی مار دیا جائے تاکہ یہ سمجھ لے کہ ہمارا بھاگنا ہمیں بچائے گا نہیں، خود اس کے آدمی قانون کے تحت اس کو گولی مار دیں گے، اگر نہیں مارا تو وہ سب مجرم ہوں گے. یہ فوجی قانون میں ہے. تو اسلام ظلم نہیں کرتا ہے، اسلام دوسرے لوگوں کو اس قسم کے غلط کام سے، غلط قول سے روکنے کے لیے ایسے آدمی کو توبہ اس سے قبول کی جائے گی. یہ مرحلہ بہت شدید مرحلہ ہے، ہو سکتا ہے وہ توبہ نہ قبول کرے، اگر توبہ نہیں کر رہا ہے تو پھر اس کی گردن اڑا دی جائے گی اسلام کا. تو نواقع اسلام کا معنی یہی ہے. اب اگر کوئی شخص اصل وہ اسلام نہیں رہا، غیر مسلم ہی رہا ہے، تو پھر اس کے اوپر آپ کو حق نہیں کہ آپ ہاتھ ڈالیں، اس کو ستائیں. اگر آپ سے ان کا معاہدہ ہے، آپ سے وہ لڑ نہیں رہے ہیں، تو ان کا آپ کا حق ہے کہ جس طرح اپنے پڑوسی کو، اس کی بیوی بچوں کو کے اوپر ظلم کرنے کا حق نہیں مسلمان ہو، تو اسی طرح غیر مسلم پڑوسی یا غیر مسلم جو ہمارے ساتھ اچھے انداز سے رہ رہا ہے اس کے اوپر ہاتھ ڈالنا آپ کا جائز نہیں. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے من قتل معاہدا لم يرحم.
الجنہ، جس کو تم نے امان دے دیا کہ بھائی ہم مل کر کے رہیں گے، پھر کسی نے اس کو قتل کر دیا تو جنت کی خوشبو تک نہیں پائے گا. وَإِنَّ رِيحَهَا لَيُوجَدُ مَسِيرَةَ مِئَةِ عَامٍ، ایک روایت میں 70 عام، اس کی خوشبو جنت کی 100 سال کی مسافت کی دوری سے لوگوں کو ملے گی. تو گویا دیکھیے، ایک غیر مسلم کو قتل کرنے سے اس کے اوپر اتنا بڑا جرم ہوا، تو اسلام کسی پر پہل نہیں کرتا ہے، ہاتھ دفاع کا حکم دیتا ہے کہ جس طرح قاتل الذین یلونکم، جو تمہیں تم سے قتل جہاد جنگ کر رہے ہیں اس سے جنگ کرو، پہل نہ کرو، اگر جنگ نہیں کرو گے تم کو ختم کر دیں گے. یہ کسی دنیا کا قانون نہیں ہے کہ اپنے کو بکرے کی طرح گردن بڑھا دے اور اس کو ذبح کر دے. ہر ایک کو دفاع کا حق، یہاں کی ایک بلی ہے اس کو اگر گھیر کر کے آپ مارنا چاہیں تو بلی بھی پنجہ مارنے کی کوشش کرے گی. تو بہرحال بات لمبی ہو گئی. نواقض اسلام، کون سے ایسے اقوال یا افعال ہیں جن سے انسان کا اسلام جاتا رہتا ہے؟ تو کہتے ہیں سب سے پہلے شرک، اللہ کی عبادت میں شرک. بے شک اللہ ہی نے ہم سب کو پیدا کیا ہے، جو کچھ دنیا زمین میں آسمان میں اللہ نے ہمیں خبر دی ہے کہ فرشتے ہیں اور آسمان سے ہم روزی دیتے ہیں تمہیں، جو کچھ ہے سب کا مالک اللہ ہے، انسان کچھ نہیں ہے. حقیقت میں یہ مغرور، یہ دھوکے میں کھایا ہوا انسان ہے، ورنہ اس کی حقیقت کچھ نہیں ہے. ابھی بیٹھا ہے انسان، 1 منٹ کے اندر کرسی سے لڑک سکتا ہے. بیٹھے ہیں خدا نخواستہ، کس کو کیا معلوم اچانک زلزلہ بھونچال آ گیا، فوراً زندہ ہی دفن ہو جاتے ہیں اس میں. تو انسان کو ہمیشہ اللہ کی مدد طلب کرتے رہنی چاہیے، اللہ سے پناہ مانگتے رہنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں تو اپنی نعمتوں میں رکھ، اپنے غضب کی چیزوں سے بچا. تو شرک جو ہے، اللہ کے ساتھ شرک کرنا، شرک کا معنی کیا ہے؟ جیسے شریک کرنا، شرک کے معنی شریک بنانا یا شرک کرنا، یا یہ کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کو اپنا رب اپنا مالک سمجھنا، یہ بھی شرک ہے. یہ سب سے بڑا گناہ ہے، اور گناہوں میں سے پہلے نمبر پہ جو گناہ آتا ہے وہ یہ شرک ہے. اللہ تعالیٰ نے کلام پاک میں کتنی جگہوں پر پہلے اپنے حق کا ذکر کیا، پھر ماں باپ کے حق کا، پھر خاندان اور قریبی رشتہ داروں کا. سورہ بنی اسرائیل میں وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ، اللہ کا فیصلہ ہے. فیصلہ یعنی قاضی فیصلہ کرتا ہے تو اس کو نافذ کرنے کا جبریہ حکم ہوتا ہے، قاضی اس کو جبریہ نافذ کرے، قضا فیصلہ کر دیا. ایک چیز ہوتی ہے کہ صلح، کوئی بات ہو، لڑائی جھگڑا ہوئی تو ہم دونوں نے صلح کر دیا جاؤ، لیکن اگر ہم نے کسی پر ظلم کیا اور وہ قاضی کے پاس لے گئے، قاضی نے فیصلہ کیا کہ ہمارے اوپر اتنا جرمانہ ہے، زبردستی ہم سے لیا جائے گا. تو قضا کا لفظ اللہ نے استعمال فرمایا ہے، وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ، اللہ کا یہ فیصلہ ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے عبادت نہ کرو. وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، دیکھیے اللہ کے بعد والدین کا حق ہمارے اوپر ہوتا ہے، اس کے بعد اللہ نے کہا ہے اللہ کا فیصلہ کہ والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرو. تو شرک یہ سب سے بڑا گناہ ہے. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بخاری و مسلم وغیرہ کی روایت ہے، فرمایا الا ونبئکم باکبر الکبائر، میں تمہیں بڑے گناہ کے بارے میں بتاؤں نا؟ تو صحابہ نے کہا اللہ کے رسول بلا، ضرور بتائیے. پیارے رسول نے فرمایا الاشراک باللہ، اللہ کے ساتھ اللہ کے کاموں میں کسی اور کو شریک کرنا، جو کام اللہ کے علاوہ نہیں کوئی کرتا ہے کر سکتا ہے، وہ غیر اللہ سے کہنا کہ غیر اللہ نے کیا ہے، اللہ کے علاوہ کسی نے کیا ہے،
یا ان سے کوئی مدد کرنا ہے ایسی چیز کی جس کا مالک نہیں ہے، وہ اللہ ہی مالک ہے، تو غیر اللہ سے طلب کرنا یہی عین شرک ہے، اشراک باللہ. اور حقوق الوالدین، والدین کی نافرمانی دوسرے اسٹیج پہ، اس کے بعد جھوٹ بولنا اور جھوٹ گواہی دینے کا ذکر پیار رسول نے فرمایا. تو شرک باللہ جو ہے اللہ وحدہ لا شریک کی عبادت میں کسی اور کو شریک کرنا، یہ سب سے بڑا گناہ ہے. اگر انسان غلطی سے شرک کر گیا، کسی کوئی لفظ بول گیا کہ میں مسلمان نہیں ہوں، میں کافر ہوں اور کچھ ہوں، مان لیجیے ایسا کہا گیا، تو اس سے پکڑ کے پوچھا جائے کیا حقیقت ہے، کہا والله بس ایسے غصہ ہوا تھا لیکن توبہ کرتا ہوں اور کچھ ہے، تو گویا انسان کو بھی معاف کر دینا ہے، اللہ نے پہلے معاف کر دیا، توبہ سے اللہ تعالیٰ بہت خوش ہوتے ہیں. تو گویا شرک سب سے بڑا گناہ ہے جس سے اسلام سے انسان خارج ہو جاتا ہے. وہی میں نے پہلے بیان کیا کہ اگر کوئی شخص مسلمان تھا اور اس نے وہ جا کر کے بتوں کے سامنے سجدہ کرنے لگا یا قبروں پر جا کر کے ان سے اولاد مانگ رہا ہے، ان سے روزی طلب کر رہا ہے، حالانکہ یہ کام صرف اللہ کا ہے، تو اس کو پہلے اسٹیج پہ سمجھایا جائے گا، کیا تم جانتے ہو کہ اولاد دینے والا صرف اللہ ہے، جا کر کے دوسرے سے مانگ رہے ہو، کیا تمہارا یقین ہے کہ وہ دے سکتے ہیں؟ اگر وہ کہے گا کہ ہم یقین ہے وہ دے سکتے ہیں، ہم ایسا کریں گے، تو اس کو حاکم وقت جیل میں ڈالے، قتل کرے، سب کچھ ضروری ہے. علماء نے عام طور پر ایسے آدمی کے بارے میں فیصلہ کیا کہ نہیں قتل کر دیا جائے، تاکہ دوسرے لوگ بھی دوسرے لوگوں کا اس کا چھوت نہ پہنچے، دور رہے لوگ سمجھے کہ اگر ہم بھی ایسا کریں گے تو ہمیں بھی قتل کر دیا جائے گا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قل من یرزقکم من السماء والارض، زمینوں سے آسمانوں سے اللہ تعالیٰ کے علاوہ کون روزی دیتا ہے؟ قل اللہ، کوئی نہیں کہہ سکتا ہے کہ فلاں روزی دیتا ہے، تو اللہ کے رسول کہہ دیجئے اللہ وحدہ لا شریک وہی روزی دیتا ہے. وَإِنَّا أَوْ إِيَّاكُمْ، تم تو بتوں کو پوچھتے ہو اور ہم صرف اللہ کو پوچھتے ہیں، تو وَإِنَّا أَوْ إِيَّاكُمْ لَعَلَىٰ هُدًى أَوْ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، ہم میں سے ایک ہی آدمی ہدایت پر ہو سکتا ہے، تم ہدایت پر ہو یا ہم ہدایت پر ہیں اللہ جانتا ہے. گویا اللہ پر چھوڑ کر کے دوسری آیتوں سے استدلال کہ اللہ ہی جس کو چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے، اور روزی اور آسمان و زمینوں سے صرف اللہ ہی دیتا ہے. یقیناً یہ بڑے افسوس کا مقام ہوتا ہے کہ انسان اتنا بڑا عقل کا مالک جا کر کے قبروں پر سجدہ کر کے اور قبر والوں سے اپنی ضرورت طلب کرے، لیکن مسلمانوں میں ایسے لوگ پائے جاتے ہیں. رہ گئی بات، آپ کہیں گے کہ ہمارا پڑوسی جا کر کے قبر پر ان سے ان کا مقدمہ پھنسا ہوا ہے، قبر والے سے مدد مانگ رہے ہیں کہ ہمارا مقدمہ ہمیں جیتا دیجئے یا ہماری اولاد نہیں اولاد دے دیجئے اور کچھ ہے، تو پھر آپ اس کے ساتھ کیا تعلق کریں گے؟ ہم اس زمانے میں، ہر زمانے میں یہی رہا ہے کہ اس کو سب سے پہلے سمجھایا جائے گا، اگر نہیں سمجھ رہا ہے تو پھر اس کا معاملہ اگر اسلامی حکومت ہے تو اس میں لے جائیں، ورنہ اس سے بائیکاٹ رکھنا ہے، اور اپنے بچوں کو دوسروں کو اس سے بچانا ہے، کیونکہ ایک بیمار والی چھوت والی بیماری کی طرح بیمار کی طرح وہ ہو گیا ہے، اس وجہ سے ہم اپنے کو دور رکھیں اس سے، اپنے بچوں کو اس سے دور رکھیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، اللہ کے ساتھ اگر کوئی شرک کرتا ہے تو اللہ اس کو ہرگز معاف نہیں کرے گا. دوسری آیت میں فرمایا ہے انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ، اگر اللہ کے ساتھ شرک کیا تو اللہ نے جنت اس کے اوپر حرام کر دیا ہے. اس وجہ سے بھائیوں شرک کا مسئلہ بہت ہی عام ہے. الحمدللہ آپ لوگ شکر ادا کریں کہ اللہ نے آپ کو ایسے گھرانے میں پیدا کیا ہے کہ آپ کو انہوں نے توحید پڑھایا، اللہ سے متعلق
جو احکام ہیں ان کو سکھایا، لیکن دوسرے کو دیکھ کر کے آپ یہی کہیں الحمدللہ الذی عافانی، اس رب کا شکر ہے جس نے ہمیں اس کے مرض سے محفوظ رکھا. اگر کوئی مریض واقعی دیکھیں کوڑ کا مریض ہے اور کسی چیز کا مریض ہے تو حدیث شریف میں اذا رأیتم مبتلا، جب کسی کو مبتلا ہے مرض دیکھو، فقولوا الحمدللہ الذی عافانی من مبتلا کبھی، اللہ کا شکر ہے کہ جس بیماری میں اس کو مبتلا کیا ہے اللہ کا شکر ہے کہ اس نے ہمیں اس سے عافیت میں رکھا ہے. تو ہم اس وقت جہاں کہیں بھی ہوں، اگر ہمارے درمیان، ہم اسلامی حکومت میں نہیں ہیں، تو کم سے کم اپنے طور پر اس کے بارے میں کوشش کرنی ہے، سمجھانا ہے. نہیں سمجھ رہا ہے تو اور آگے آپ قدم نہیں اٹھا سکتے، اپنے طور پر اپنی حفاظت، اپنے بچوں کی حفاظت کریں تاکہ اس کے ساتھ گھل مل کر کے دھوکہ نہ کھائیں ہمارے بچے. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے وَمَأْوَاهُ إِنَّهُ مَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ حَرَّمَ اللَّهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةَ، جس نے شرک کیا اللہ نے جنت اس پر حرام کر دیا. وَمَأْوَاهُ جَهَنَّمَ، اور جہنم اس کا ٹھکانہ ہے. وَمَأْوَاهُ النَّارُ وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنصَارٍ، یہ ظالم جو اللہ پر شرک کرتے ہیں ان کا کوئی مددگار نہیں ہوگا. اسی طرح نواقض اسلام میں سے الذبح لغیر اللہ، اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے ذبح کرنا. ذبح کرنے کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کلام پاک میں کیا فرمایا ہے، قل، اے پیارے رسول کہہ دیجئے، ان صلاتی و نسکی، میری صلاۃ یعنی رکوع سجدہ اور قیام جو نماز ہوتی ہے میری نماز، ان صلاتی و نسکی، میرا ذبح کرنا کسی جانور کو، للہ رب العالمین، صرف اللہ رب العالمین کے لیے ہے. لا شریک لہ و بذلک امر، اس کا کوئی شریک نہیں ہے اور اسی کا اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے، اسی کا کہ ہم اللہ کے علاوہ کسی اور کے نام پر یا کسی اور کی خوشنودی کے لیے ہم ذبح نہ کریں. چونکہ ذبح کرنا یہ بھی پیارے رسول کے زمانے میں عام تھا، غیر اللہ کے لیے یعنی بتوں کے لیے ذبح کرتے تھے، یہاں تک کہ بتوں کی قسمت میں اچھے سے اچھا دودھ، وہ کہتے ہیں روایت میں آتا ہے صحابی کہتا تھا پانی دیکھیں کیسے منگانا پڑے گا، اچھا ہے آپ کے پاس، تیار رکھنا چاہیے نا. بسم اللہ، شولہ پور کا ناشتہ بھی بڑا مزیدار ہوتا ہے لیکن پیاس. اللہ کے علاوہ کسی اور کے لئے ذبح کرنا یہ بھی بہت بڑا جرم ہے. قیاس طور پر دیکھتے ہیں آپ کی قبروں کے اوپر ان کو راضی کرنے کے لئے ذبح کیا جاتا ہے. بہرائچ شریف کے بارے میں نے سنا، اس کا نام بہرائچ شریف رکھتے ہیں اور وہاں کہتے ہیں کہ شیخ عبدالقادر جیلانی کی قبر ہے، پتہ نہیں کتنی کتنی جگہوں پر، اصل تو وہ عراق کے تھے، عراق میں ان کی قبر مشہور ہے، لیکن ان کو کسی نے بتایا، اس کی تاریخ ہمیں بتائی کہ کوئی عراق گیا تھا، اب جھوٹ یا سچ ان کی قبر کی ایک اینٹ لا کر کے اس نے وہاں رکھ دی. لوگ بتاتے ہیں کہ اونچا چولہا جو بنایا گیا وہاں، جس میں بیک وقت 50 بکرے ہنڈے میں پڑتے ہیں اور سیڑھی سے چڑھ کر کے اور پتہ نہیں کتنے بورے اس میں چاول ڈالتے ہیں،
وہ چاول جب پکتا ہے تو اس کو کھانے اور اس سے برکت لینے کے لیے وہ بزرگ کے نام سے ذبح کیا گیا ہے. پوری دنیا کے لوگ اکٹھا ہو جاتے ہیں. اللہ اکبر, اتنا بڑا جرم, اتنا بڑا ظلم, لیکن مسلمان اس کو ظلم نہیں سمجھتے ہیں. غیر اللہ کے لیے ذبح کرنا, جنوں کو راضی کرنے کے لیے. مجھے یاد آتا ہے کہ کتابوں جو ہم پڑھتے تھے بچپن ہی میں, الحمدللہ اس طرح کی چیزیں ہمیں اس بعد مولانا سلیم صاحب بتاتے تھے کہ اس زمانے میں ہم لوگ چھوٹے تھے تو چیچک بہت پھیلی تھی لوگوں میں. تو مولانا کو بلا کے لے گئے لوگ, کہا ایک بکرا ذبح کرنا ہے. کہا کیوں؟ کہا وہ کالا جن ہوتا ہے, اس کی وجہ سے یہ چیچک پھیلتی ہے, اس کے نام سے ذبح کرنا ہے. انہوں نے غصے میں کہا کہ تم لوگ خود ہلاک ہو رہے ہو شرک کر کے, مجھے بھی شرک میں مبتلا کرنا چاہتے ہو. کالا جن اس کو خوش کرنے کے لیے, اور آخر میں ان کے آدمیوں نے ذبح کیا اور بتایا چیخ چیخ کر کے, کہا اب راضی ہو جاؤ, اب ہم غریب ہیں, اس سے زیادہ نہیں کچھ دے سکتے. اور ابھی کالا بکرا سبحان اللہ, یہ عین شرک ہو گیا. اس کا معنی یہ ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کو بھی بیماری یا شفا کا مالک سمجھا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کفر کے میدان میں ان کے یہاں پورے طور پر ان کے باپ دادا سب لوگ اسی میدان میں گم تھے, لیکن اللہ نے جب آپ کو ہدایت دی توحید کی تو آپ نے اعلان کیا وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ, جب میں بیمار ہوتا ہوں تو وہی شفا دیتا ہے اللہ وحدہ لا شریک. تو کسی مقصد سے بھی کوئی اور مقصد کسی کو ہوتا ہے تو یہ مجاور حضرات اللہ تعالیٰ, بہرحال بڑی گمراہی ہے. لیکن جہاں اسلامی ڈنڈا نہ ہو جو چاہیں کریں, لیکن اگر وہی اسلامی ڈنڈا استعمال ہوتا ہے. اپنے یہاں دیہات کا مثلا سنتے تھے, چار کتاباں عرش آئیں, چار کتابیں عرش سے آئیں, پانچواں آیا ڈنڈا. تو کتاب اللہ کا قرآن, اس کو نافذ کرنے کے لیے طاقت بھی چاہیے. اور کہتے ہیں کہ حق جو ہے حق ہے, لیکن اگر اس کے پاس طاقت نہیں ہے تو گویا وہ ایسے شیر کی طرح ہے جس کو باندھ دیا گیا. وہ شیر کیا کر سکتا ہے؟ تو کہنے کا مطلب ہے, میں ہم اپنی بات اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ہر شخص طاقت استعمال کر کے اپنی رائے, اپنے بات کو لوگوں پر تھوپنا چاہتا ہے, تو ہونا یہ چاہیے کہ ہم عقل سے سمجھیں کہ اللہ کے بارے میں کسی آدمی کی رائے قبول نہیں کی جائے گی, صرف قرآن اور حدیث سے دیا جائے گا. کیا کہیں ایسا بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ ہمارے علاوہ کسی اور کے نام سے, کسی جن کے نام سے, کسی بزرگ کے نام سے, پیر عبدالقادر جیلانی کے نام سے, کسی درخت کے نام سے کرو؟ نہیں, یہ عین شرک ہے, اس میں کوئی شک نہیں. اس وجہ سے ہم سب کو بہت ہی الرجک اس باب میں رہنا چاہیے, کہیں ایسا نہ ہو کسی کا قدم پھسل جائے. یہ آج کل جو بہت مشہور ہے کہ وہ جادو بہت چل رہا ہے اور نظریں لگتی ہیں, فلاں کی بیٹی 30 سال کی ہو رہی بیٹھی ہوئی ہے, اس کو جادو لگ گیا ہے, اب وہ مجبور ہو کر کے جا کر کے کبھی پیر کے پاس پہنچ جائیں گے, پیر کہیں گے اور کالا مرغا ذبح کرو یا کالا بکرا ذبح کرو. تو یقیناً یہ ایمان کا سودا ہو جاتا ہے. ہمیں جو کچھ ہو لے, جتنی مصیبت پڑے آدمی اس کو برداشت کرے, لیکن اسلام کے احکام کے خلاف کر کے جہنم کا مستحق نہ ہو. اللہ, یہ اسلام سے نکال دینے والی چیز ہے, نواقص جس کو کہتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, اے پیارے رسول آپ کہہ دیجئے, قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین. اے پیارے رسول کہہ دیجئے کہ میری صلات, میرا ذبح کرنا, میری زندگی اور موت للہ رب العالمین, صرف اللہ وحدہ لا شریک رب العالمین کے لیے ہے, لا شریک لہ, اس کا کوئی شریک نہیں, وہ بھی ذالک عمر, تو اسی کا مجھے اللہ نے حکم دیا ہے, وانا اول المسلمین, میں سب سے پہلے اس کو قبول کرنے والا ہوں. دوسرے نواقض اسلام میں سے, من جار بینہم بین اللہ وصایت یدوہم, اگر کوئی شخص کسی کو اللہ اور اپنے درمیان واسطہ بنا رہا ہے,
کہ اگر ہم کسی کو واسطہ نہیں بنائیں گے تو ہمارے نجات کا سبب نہیں بنے گا. یہ ایک ایسے گناہ کا کی ایجاد پرانے زمانے سے ہوئی ہے, پرانے قوموں نے کیا, حضرت نوح کے بعد, پھر اس کے بعد سے لے کر کے حضرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے تک مکے میں بتوں کو یا کسی کے نام سے بت بنا کر کے انہیں کو واسطہ سفارش یا واسطہ نساء بناتے تھے. واسطہ ہے, بغیر واسطہ کے. ہم خود بات کرتے ہوئے سنے ہیں ایسے لوگوں سے, کہتے ہیں اگر وسیلہ اور واسطہ نہیں لوگ کسی کا تو چھت پہ بغیر سیڑھی کے کیسے چڑھو گے. چھت پہ سمجھنے کی بات تو ہے کہ چھت پہ بغیر سیڑھی کے نہیں چڑھا جا سکتا, لیکن اللہ کوئی چھت نہیں ہے. اللہ سنتا ہے, دیکھتا ہے, ہر وقت ہر شخص کو دیکھتا ہے, اس کی بات کو سنتا ہے. اسی نے کہا ہے کہ دیکھو کسی واسطے کی ضرورت نہیں, وہ دعونی استجب لکم, مجھے ڈائریکٹ بلاؤ, میں تمہاری دعا کو قبول کروں گا. یہ نہیں کہا کہ ہم سب سے افضل پیارے رسول ہیں, ان کا واسطہ لے کر کے. جی اگر واسطہ نجات ان کو بنانا ہے, قل ان کنتم تحبون اللہ, اگر اللہ سے محبت ہے, فتبعونی, تو میری اتباع کرو, یحببکم اللہ, اللہ تمہیں پیار کرنے لگے گا. تو واسطہ اس معنی میں کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی تعلیم کو, معمولی سے معمولی تعلیم کو ہم اپنے اوپر نافذ کریں اور اسی کی تبلیغ لوگوں کو کریں. تو واسطہ سفارش, کتنی آیتیں ہیں سفارش کے لیے, دو شرط ہیں. ایک شرط یہ ہے کہ خود سفارش کرنے والا اس لائق ہو جس سے اللہ راضی ہو, اور وہ راضی ہو کا معنی کہ اللہ کے احکام کا عامل, لیکن عین وقت سفارش پر پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کے آپ جانیں گے کہ کوئی اللہ کا محبوب نہیں. لیکن قیامت کے دن ڈائریکٹ بغیر اجازت کے اللہ کے رسول سفارش نہیں کریں گے, مقام محمود پہ آئیں گے, کہتے ہیں فاقا و ساجدن, سجدے میں پڑ جائیں گے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اور پھر اللہ تعالیٰ کا حمد ثنا کر کے اللہ کو راضی کریں گے. اللہ تعالیٰ کہیں گے یا محمد, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ارفع راسک, سل تعطا, آپ سر اٹھائیے, جو کچھ سوال کریں گے دیے جائیں گے, وشفا تشفا, آپ سفارش کریں, آپ کی سفارش قبول کی جائے گی. تو شرط یہ ہے کہ ایسا آدمی ہو جو جس سے اللہ راضی ہو, اور ہم اور آپ کا سب کا عقیدہ ہے کہ اللہ اسی شخص سے راضی ہوگا جو اللہ رب العزت کے احکام اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث پر عمل کر کے زندگی گزار رہا ہو. اگر کوئی کافر ہے, مشرک ہے, تو اللہ تعالیٰ اس کو اجازت ہرگز سفارش کی نہیں دیں گے. دوسری شرط یہ ہے کہ خود جس کے لیے سفارش کیا جائے اس سے بھی اللہ راضی ہو. آیتوں میں اسی کا ذکر کیا ہے, کہا لا یشفعون, کوئی شخص کسی کے سفارش نہیں کر سکتا, الا لمن ارتضی, جس سے اللہ راضی ہو. گویا وہ سفارش کی اجازت مانگیں گے فلاں کے لیے, اپنے بیٹے کے لیے, اللہ تعالیٰ اگر چاہے گا تو اجازت دے گا, نہیں تو نہیں دے گا. یا نوح علیہ السلام اپنے بیٹے کے لیے, یا لوط علیہ السلام اپنی بیوی کے لیے جو ان سے بچھڑ گئی تھی دین ایمان میں. بہرحال تو یہ ہے, سفارش کرنے والے سے بھی اللہ راضی ہو, اور جس کے لیے سفارش کی جائے وہ بھی اللہ اس سے راضی ہو. دین پر چل رہا تھا, کچھ گناہ کر دیا تو پیارے رسول اس کی سفارش کر کے اور جہنم میں جانے سے بچا لیں گے, کیونکہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے کہ اللہ چاہے تو کوئی شخص نیکی کا بدلہ نیکی اگر گناہ کیا ہے تو اس کے بدلے اس کو جہنم میں ڈال کر کے, پھر اس کے بعد جہنم میں ڈالنے کے بعد پاک کر کے پھر اللہ تعالیٰ جنت میں ان کو ڈالے گا, لیکن اگر سفارش کر دیں گے تو جہنم میں نہیں ڈالے گا. بہرحال تو سفارش کے لیے دو شرط بہت اہم ہے. جس کے لیے سفارش کی جا رہی ہے وہ خود اللہ اس سے راضی ہو, جو سفارش کر رہا ہے خود اللہ اس سے ایسا راضی ہو. سفارش بھی ایسی چیز کی جائے جو اللہ تعالیٰ مکمل کر سکتا ہے.
کوئی اور ایسی چیز کی سفارش نہیں جو محال ہو. لا يشفعون الا لمن ارتضى. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آیت میں ہے ما سلککم فی سقر. کافر لوگوں سے پوچھیں گے لوگ جو جہنم میں ہوں گے ما سلککم فی سقر, تم جہنم میں کس بنا پر آئے ہو؟ قالوا لم نكن من المصلين, میں ہم لوگ صلات نہیں پڑھتے تھے. ولم نكن نطعم المسكين, مسکین کو کھانا نہیں کھلاتے تھے. وكنا نخوض مع الخائضين, جو لوگ دین ایمان اللہ کے احکام کا مذاق اڑاتے تھے ہم لوگ سقر, تم نے کو جہنم میں کس چیز نے لا کر کے جہنم میں ڈالا ہے؟ قالوا لم نكن من المصلين, ہم صلات نہیں پڑھتے تھے اللہ کے لیے. ولم نكن نطعم المسكين, مسکین کو کھانا نہیں کھلاتے تھے. وكنا نخوض مع الخائضين, دین اور ایمان سے مذاق کرتے تھے. فما تنفعهم شفاعة الشافعين, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ایسے لوگوں کے لیے سفارش کرنے والوں کی سفارش نفع بخش نہیں ہوگی کیونکہ اللہ تعالیٰ ان کی سفارش کو قبول ہی نہیں کرے گا. فما تنفعهم شفاعة الشافعين كنا نكذب بيوم الدين, ہاں کیا آخرت کے دن کو بھی آیت میں وكنا نكذب بيوم الدين حتى اتانا اليقين, ہم قیامت کے دن کو جھٹلاتے تھے یہاں تک کہ ہمیں موت آ گئی. اور فما تنفعهم شفاعة الشافعين, ایسے لوگوں کے لیے سفارش کرنے والوں کی سفارش قبول نہیں ہوگی. اسی طرح اگر کوئی شخص کہے کہ ہر ایک حق پر ہے چاہے وہ کسی بھی دھرم کا ہو اور اس کا ایمان کہنے والے کا اتنا کمزور ہے کہ ایک شخص اگر پتھر کا سجدہ کرتا ہے درخت کو سجدہ کرتا ہے وہ بھی حق پر ہے کسی کو کچھ نہ کہو, وہ کہتا ہے سب حق پر ہیں تو وہ بھی دین ایمان پر نہیں ہے. دین ایمان سے نکل گیا اگر اس کا عقیدہ یہ ہے کہ نہیں ہر شخص جو بھی جو سورج کو پوجتا ہے وہ بھی اللہ ہی کو پوجتا ہے, جو اور کسی چیز کو پوجتا ہے اللہ ہی کو پوجتا ہے, تو وہ جو ہے ایسا آدمی بھی یہ دین سے نکل جاتا ہے. حدیث شریف میں ٹھیک ہے کافر اسلام میں دو ہی چیزیں ہیں, ایک مسلم ایک کافر جس کو ہم غیر مسلم بھی کہہ لیتے ہیں, لیکن پیارے رسول نے فرمایا ہے اذا مررتم بقبر الكافر, جب کافر کی قبر کے پاس سے پہنچو فبشروه بالنار, اس کو کہہ دو کہ تم کو جہنم میں جانا ہوگا, کیونکہ اللہ تعالی نے ہمیں یقینی علم دیا ہے کہ جو شخص اللہ کے ساتھ شرک کر کے یا اللہ کو کی عبادت نہ کر کے مرا غیر اللہ اور بتوں کی پوجا کر کے مرا تو جہنم میں جائے گا. اس وجہ سے پیارے رسول نے فرمایا ہے اذا مررتم بقبر الكافر, کافر کے قبر سے گزر رہے ہو, کافر کے قبر کی زیارت جائز ہے یا نہیں؟ بعض علماء نے کہا ہے کہ جائز ہے.
کیونکہ جیسے حضور نے فرمایا ہے کہ پہلے ہم نے قبروں کی زیارت سے تو منع کیا تھا، لیکن اب ایمان اور دل مضبوط ہو گیا ہے تو اب قبروں کی زیارت کرو، فَإِنَّا تُذَكَّرُ الْآخِرَةَ، آخرت کی یاد دلائے گی، تو جا کر کے فرعون کے قبر کی بھی زیارت کر سکتے ہو تاکہ تم سوچو کہ اتنا بڑا ظالم، اتنی بڑی طاقت والا، دیکھو اللہ تعالیٰ نے اس کو بھی ذلیل کیا اور اس کو بھی اللہ تعالیٰ جہنم میں لے جائے گا، اس سے آخرت یاد آئے گی. دوسرے علماء نے کہا نہیں، کافروں کی زیارت یا ان کے قبر کی زیارت صحیح نہیں ہے کسی بھی نیت سے ہو، البتہ اگر گزر رہے ہو. اب جیسے مکے ہی میں خود مقبرۃ المعالی جو ہے دو پارٹ میں ہے نا، بیچ میں سڑک ہے، تو اس سے پرانے زمانے سے ایسے تھا، سڑک بیچ میں تھی پہاڑ توڑنے کے بعد، تو آپ گزر رہے ہیں گاڑی سے، یہاں اس کی دیوار ہے، سوراخ ہیں، تو آپ کو کے اوپر واجب ہے السلام علیکم یا اہل القبور انا ان شاء اللہ بکم لائقون کہیں، اگرچہ گاڑی ہی پہ جا رہے ہیں، کوئی ضروری نہیں کہ قبر پہ کھڑے ہو کر کے آپ کہیں. اسی طرح جب کسی کافر کے قبر سے گزر رہے ہوتے ہیں تو کہیں کہ دیکھو فبشروہ بالنار، جہنم کی خوشخبری اس کو دے دو پیارا رسول کا، یعنی تمہیں جہنم میں جانا ہے تاکہ ہم اپنا ایمان تازہ کر لیں کہ کفر اور شرک میں اور اسلام میں کیا فرق ہے. تو جو شخص ان کو بھی کافر نہ کہے کافر کو، اور کہے کہ ہر ایک اللہ ہی کی عبادت کرتا ہے جیسا کہ کہنے والے ملتے ہیں، ایسا شخص بھی مسلمان نہیں ہے. اس کا معنی یہ ہے کہ اس نے دین کو سمجھا نہیں، لا الہ الا اللہ کا معنی نہیں سمجھا، قرآن کی آیت اللہ کے علاوہ کسی اور کو سجدہ کرو، لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا للہ الذی خلقہم، سورج اور چاند کے لیے سجدہ نہ کرو جس رب نے پیدا کیا، اس کا معنی سمجھا ہی نہیں اس نے. کہتا ہے ہر ایک حق پر ہے، ہر ایک اللہ کی عبادت کرتا ہے، تو اس کے ایمان پر شبہ نہیں، وہ اس کے کفر پر شبہ نہیں، اس کا ایمان جاتا رہتا ہے. وقت ہے نا شیخ، ابھی 50 منٹ ہو. الرابع من يعتقد ان غير هدي النبي صلی اللہ علیہ وسلم اکبر من هدي او ان احکم غیره، حکم غیره او حکم غیری احسن من حکمی کالذین یفضلون حکم الکتاب. چوتھی چیز جو اسلام سے خارج کرنے والی ہے وہ یہ ہے کہ اگر کوئی شخص یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ کسی زمانے میں، پرانے زمانے کے بارے میں کہے کہ صحابہ کے زمانے میں قرآن اور حدیث پر عمل صحیح تھا، لیکن اب اس زمانے میں قرآن حدیث پر عمل صحیح نہیں ہے بلکہ ہم اپنا حاکم بھی بنائیں گے تو ووٹ کے ذریعے سے، اور پھر اس کے بعد حاکم جو بھی آ جائے کثرت رائے سے اس کو ہم اپنا حاکم بنائیں گے، تو یہ چیز اسلام سے خارج کرنے والی ہوتی ہے. اسی طرح اگر اللہ کا کوئی فیصلہ ہے اور وہ کہتا ہے کہ نہیں ہم اس کو نہیں مانیں گے، فلاں آدمی جو فیصلہ کر دے گا چاہے وہ مسلم ہو غیر مسلم، ہم اس کے فیصلے کو مانیں گے، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسے آدمی کو قتل کی دھمکی دی. ایک مرتبہ قصہ ہوا کہ پیارے رسول نے کوئی فیصلہ کیا ایک یہودی اور ایک مسلمان کے درمیان، پیارے رسول حق کا فیصلہ کرتے تھے، یہودی کا حق تھا، کسی معاملے میں جھگڑا تھا، پیارے رسول نے مسلمان کو کہا کہ تم غلطی پر ہو، تم اس کا اتنا جرمانہ دو. وہ راضی نہیں ہوئے، گئے حضرت عمر کے پاس اور کہا آپ فیصلہ کیجئے. کہا کس چیز کا فیصلہ کریں؟ یہودی بول پڑا، کہا پیارے رسول محمد نے آپ کے فیصلہ کر دیا. کہا کیا فیصلہ کیا؟ کہا کہ ان کے خلاف فیصلہ کیا ہے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گئے، کہتے ہیں اچھا ذرا سا صبر کرو، اندر سے تلوار لے کر کے آئے، کہا توبہ کرو اور فیصلے رسول کو قبول کرو ورنہ تمہاری گردن اڑا دیں گے. وما کان لمؤمن ولا مؤمنۃ اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرۃ، کسی مومن مرد کسی مومن عورت کے لیے جائز ہی نہیں ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کوئی فیصلہ کر دیں، تو لینے یا نہ لینے کا اختیار ہو، لینا ہی ہے، قبول ہی کرنا ہے. اگر وہ نہیں قبول کرا ہے تو ایمان اور اسلام سے خارج ہے.
تمہارا یہ چاہیے کہ آدمی ہر چیز کو پیارے رسول کے لے، دوسروں کو وہ درجہ نہ دے. یہاں یہ بھی ہے کہ کوئی کہے کہ فلاں کا حکم اس زمانے میں جیسے کہنے والے ملے باقاعدہ. آپ جانتے ہیں اللہ معاف کرے، عرب ملکوں میں بھی دشمنوں نے بہت زیادہ دباؤ ڈالا، اور اس کے دباؤ کے نیچے سے لگو زبردستی بہت پرانے زمانے سے تونس ملک میں سے کوئی فرانس جانے کا کے لیے راضی نہیں ہوتا تھا. علماء نے فتویٰ دیا کہ کفرستان میں جا کر کے ہمارے بچے ضائع ہو جائیں گے، لیکن گھوم پھر کر کے ایسی حکومت لے کر کے آئے کہ اس حکومت نے لڑکوں لڑکیوں کے لیے راستہ کھول دیا کہ جائیں وہاں پڑھیں. پڑھ کے ظاہر بات ہے وہ لوگ سرٹیفیکٹ بھی اس وقت تک نہیں دیتے ہیں جب تک ان کی مرضی کے مطابق تھیسس میں نہ لکھیں. بہرحال لکھا، آئے اور پھر کوشش کھل کر کے کہنے لگے کہ اس زمانے میں اسلام پر عمل ٹھیک ہے، انفرادی طور پر آدمی کرے، لیکن سیاسی اور اجتماعی چیزوں میں ہم اپنی رائے سے اس کا فیصلہ کریں گے. اس زمانے میں اسلام کا قانون نافذ نہیں کیا جا سکتا. اس وقت بشیر ابراہیمی ایک عالم تھے، اللہ ان کو جزائے خیر دے، انہوں نے بہت ہی سلفی عالم تھے، بڑی ڈھٹائی سے، بڑی دیدہ دلیری سے، بڑی جرات سے ان کا مقابلہ کیا اور ایک ایک چیز کی تردید کی، یہاں تک کہ اللہ اکبر حاکم وقت نے فوج کے لیے یہ فیصلہ کر دیا تھا، آرڈر جاری کر دیا تھا، روزہ نہیں رکھ سکتے، کیونکہ حالانکہ نہ کوئی جنگ ہے نہ کچھ ہے، خالص تھوڑا پریڈ کرنا ہوتا ہے اور رات میں کر لیں، لیکن اس نے آرڈر دیا، کہا کہ فوج کے آدمی روزہ نہیں رکھ سکتے، سختی سے منع کیا، داڑھی نہیں رکھ سکتے. حضرت ابراہیمی بشیر ابراہیمی رحمت اللہ علیہ مسجد کے امام تھے، کھڑے ہوئے اور جمعہ کے دن غصے میں انہوں نے صرف ایک آیت پڑھی، یا ایھا الذین آمنوا، اے مومنو، کتب علیکم الصیام، تمہارے اوپر روزے فرض ہیں جس طرح پہلی قوموں پر فرض تھا، کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم، صدق اللہ وکذب ابو رقیبہ. اللہ نے سچ کہا اور ابو رقیبہ جو کہہ رہا ہے کہ روزہ نہیں رکھنا وہ جھوٹا ہے، یہ کہا کر کے اتر گئے، نماز پڑھائی، نکل گئے. ان پر حکومت نے ہاتھ ڈالا، لیکن وہ جیل میں برداشت کیا سب کچھ، آخر میں نکلے الحمدللہ اور کھل کر کے مخالفت کرتے رہے. تو میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس اسلام پر بہت ظلم ہوا ہے، دشمنوں کی طرف سے رہے گا، لیکن دشمن سے کے ظلم کا رونا ہم نہ روئیں، ہم اپنی اصلاح اندر سے کریں تاکہ ان کے ہتھے ہمارے بچے نہ چڑھ سکیں، یا یہ کہ ان کے افکار کو ہم قبول نہ کریں. تو بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ اس زمانے اب بھی کہنے والے ہیں، کچھ لوگ کہہ جاتے ہیں، لیکن کوئی بعید نہیں کہ جہاں ہر قسم کے لوگ رہتے ہیں، ظاہر میں اسلامی نام بھی ہے، طارق نام ہے، ایک مصری کا، وہ عیسائی ہے، طارق نام، سب کچھ کہہ جاتا ہے، لوگ سمجھے کہ کوئی مسلمان کہہ رہا ہے. تو کہنے کا مطلب یہ کہ کہنے والے ملتے ہیں ایسے لوگوں کو، اگر کوئی مسلمان پکا ہے، پہلے سے نماز روزہ لوگ جانتے ہیں، دسیوں آدمی ایسی باتیں کہا گیا تو اسلام سے نکل گیا، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم، دین مکمل ہے ہر چیز میں، کوئی بھی پہلو ایسا نہیں، چاہے وہ قیامت تک کے آنے والے مسائل ہوں، اللہ کی کتاب پیارے رسول کی حدیث سے اس کا مسئلہ حل کیا جا سکتا ہے انشاءاللہ. ابن خزیمہ ایک عالم تھے، انہوں نے کہا، کہتے ہیں کہ کوئی کہتا ہے کہ یہ جو لوگوں کی فقہا کی رائے ہیں ان پر عمل کرنا ضروری ہے، انہوں نے کہا نہیں، حدیث رسول ہی سب چیز میں کافی ہے. اور تو کہتا ہے کہ اس نے اعتراض کیا کہ حدیث میں کبھی ایک حدیث دوسرے حدیث سے ٹکراؤ کھاتی ہے، کہا ٹکراؤ نہیں ہے، اس کی ہم تفسیر کریں گے، کسی کے پاس کوئی حدیث ہو یا کوئی مسئلہ ہو لے کے آئے، میں دو حدیثوں میں دونوں میں تفسیر ایسی کروں گا جو قرآن حدیث کی روشنی میں ہوگا،
جس میں ٹکراؤ نہیں ہوگا. اور اگر کوئی مسئلہ ہے تو لے کے آؤ, میں قرآن حدیث سے وہ مسئلہ نکال کر کے تمہیں دوں گا. تو ہے حقیقت ہے قیامت تک کے مسائل اس میں. اب کوئی کہے گا, آپ کہیں گے کہ کسی سے کسی کے عضو کو لے کر کے کسی کی آنکھ زندہ ہے اور وہ کہے کہ ہم اپنی آنکھ کو لوگوں کو دے دیتے ہیں, اسپتال والوں کو کہتے ہیں کہ مرنے کے بعد آنکھ نکال لے, کان نکال لے, جو کچھ نکال لے, یہ حق ہے اس کا کہ نہیں؟ تو عالم فتویٰ دے گا کہ نہیں, یہ حق جو ہے اس میں اختلاف ہے علماء کا, اللہ نے اس کو نہیں دیا ہے, ہر چیز کا مالک اللہ ہے, اس وجہ سے وہ آنکھ نکلوانے کا حقدار نہیں ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں, مرنے کے بعد اب چونکہ وہ فائدہ نہیں اس سے اٹھا سکتا, اس وجہ اگر کسی مسلمان کو دے رہا ہے کہ وہ فائدہ اٹھائے تو اپنے عضو کو ایک انگلی کاٹ کر کے, ایک کڈنی دے کر کے, ایک آنکھ نکال کر کے دے سکتا ہے دوسری سے کام لے, تو یہ اس کے اجر کا باعث ہے. تو بے شک قرآن حدیث ہی سے یہ مسئلہ نکالتے ہیں عام دلیلوں سے. خون دینے کا مسئلہ ہے, کہتے ہیں خون ناپاک ہے, خون ناپاک نہیں پاک ہے. کپڑے میں اگر لگا ہے, بکرا آپ نے ذبح کیا, وہ اس کو صاف کر رہے تھے, حضرت عبداللہ ابن مسعود نے ایک بکرا ذبح کیا اور خود اس کو اس کا چمڑا نکالا, اعلی جسل خو و قطعو, چمڑا نکالا پھر ٹکڑے کیے اور ان کے پیٹ میں کپڑے پر سب خون لگا ہوا تھا, اسی حالت میں گئے نماز پڑھے. تو یہ خون آدمی کا یا غیر آدمی کا یہ حرام نہیں ہے انشاءاللہ. رہ گئی بات کہ کسی کا خون کسی کو دیا جا سکتا ہے, تو اسی عام دلیل کے تحت وتعاون علی البر والتقوی جائز کہا جاتا ہے. تو بہرحال اگر کوئی شخص یہ کہے کہ نہیں, ہم اللہ کے حکم کو نہیں مانیں گے, اس زمانے کے لائق قرآن حدیث نہیں ہے کہ اس میں سیاسی مسائل حل کیے جائیں, تو یقیناً اس کے کفر میں کوئی شبہ نہیں. پانچواں درجہ, پانچویں خصلت یا پانچواں کام ہے کہ اگر کوئی شخص جس ایسا کام کرے جس سے اس کا اسلام جاتا رہتا تھا جاتا رہتا ہے, وہ یہ ہے کہ پیارے رسول کی لائی ہوئی کسی چیز کو وہ مکروہ یا ناپسند کرتا ہے, اس سے بغض رکھتا ہے, ناپسند کرتا ہے اور اس سے سخت کراہت کا اظہار کرتا ہے. اب وہی ہے کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, آف اللہ و قص الشوارب, موچھوں کو پست رکھو اور داڑھی کو بڑھاؤ. اب اگر کوئی کہے کہ یہ تو ہے, ہم اس سے نہیں مانتے, اس کو داڑھی کو ہم ناپسند کرتے ہیں, تو یقیناً اس کو کہا جائے گا کس بنا پر, اگر تم مسلمان ہو تو دیکھو پیارے رسول نے ایک نہیں, آف اللہ, اوف اللہ, عرف اللہ, یعنی داڑھی کو بڑھاؤ. ایفا کہتے ہیں, یہ جو سڑکوں پر آپ درخت لگائے ہوتے ہیں اس کو کینچی سے کاٹ کے برابر کیا جاتا ہے, یہ معنی ہے ایفا کا کہ اس کو کاٹ کے برابر نہ کرو. آف اللہ, عرف اللہ, داڑھی کو چھوڑ دو لٹک جائے, نہ کہ دو چھوٹے چھوٹے بال ہوں جو لٹکے نا. عرف اللہ, ارجو اللہ, اوف اللہ, پورے طور پر چھوڑ دو. پیارے رسول کی مبارک داڑھی سینے کو بھری رہتی تھی. صحابی کہتے ہیں کہ جب اللہ اکبر کہہ کے آپ صلات میں داخل ہوتے تھے اقامت کے بعد, تھوڑی دیر چپ رہتے تھے, ہم سمجھتے تھے آپ کی داڑھی ہل رہی ہے, کچھ پڑھنے سے داڑھی ہلتی تھی. تو صحابی نے کہا کہ آپ کے داڑھی کے ہلنے سے ہم نے سمجھا کہ آپ کچھ پڑھتے ہوتے ہیں. تو پوچھا اللہ کے رسول کہ اسلام کے یا نماز جب فرض ہوئی اس کے شروع کا مسئلہ, کہا آپ تکبیر تحریمہ کے بعد چپ رہتے ہیں, اس میں کیا پڑھتے ہیں؟ تو پیارے رسول نے فرمایا, اللہم باعد بینی وبین خطایا, اللہ کیا ہے, اور دوسرا جی دو, اس طرح کر کے ایک ہی اللہم باعد کا ذکر کیا ہے, پر دوسرے بھی جائز ہیں, سبحانک اللہم حمدک وغیرہ. تو کوئی کہے کہ نہیں, ہم اس سے بہت سخت مخالف ہیں, مرد ہو یا عورت ہو. عورتیں بھی کبھی کبھی فلاں شخص سے شادی اس بنا پر راضی نہیں ہوتی کرنے کی,
وہ تو داڑھی والا ہے اور آپ یہ جانیں کہ ہم نے وہاں بہت سے لوگوں کو دیکھا عربی لوگ اصل میں ہم نے یعنی ہزاروں اگر نہ کہیں تو سینکڑوں طلبہ طالبات کو پڑھایا ہے لڑکیوں کو پڑھایا ہم نے بہت سعودیہ میں جو طریقہ انہوں نے اختیار کیا ہے کہ وہ ٹیلی ویژن دیتے ہیں آپ اپنے بہت سے لوگ فوٹو بھی کھول دیتے ہیں نہیں تو آواز کے لیے اور بلیک بورڈ ایسا بنا رکھا ہے کچھ لکھنا ہو تو الف اتنی موٹی نظر آئے گی تو اس کو ہم استعمال کرتے تھے عام طور پر اور بہت سے لوگ فوٹو بھی کچھ سمجھانا ہو ہاتھ وغیرہ کے ذریعے سے تو کھولنے کا سب کچھ ہے تو اس طریقے سے کوئی کسی کو دیکھ نہیں سکتا وہ ہمیں فوٹو سے دیکھ سکتی ہیں ہم ان کو کبھی نہیں دیکھ سکتے آپ جانے کی ایک لڑکی ہے اس نے بی اے بھی میرے ہاتھ پہ کیا ایم اے کی تھیسس بھی میری نگرانی میں اور فائدہ یہ تھا کہ جو تھیسس کسی ایک استاد کے پاس لکھا اس کے پاس پی ایچ ڈی نہیں لکھ سکتی ہے پی ایچ ڈی کی تیاری دوسرے استاد کو ہی کرائے اس نے باقاعدہ درخواست دے کر کے کہا نہیں فلاں کے پاس میں اشراف یا اپنی نگرانی رکھنا چاہتی ہوں تو اس طرح رہا تو میرے کہنے کا مطلب ہے انہی میں سے دو کی شادی ہوئی دونوں لڑ کر کے میرے پاس گھر پر آتے ہیں فیصلہ کرانے تو اس میں کچھ لڑکیاں ایسی بھی آئیں سبحان اللہ جو کہتی ہیں ان کی داڑھی اتنی بڑی ہے پس ہم نے کہا اللہ کی بندی شرم کرو تم دینی اور شرعی علم پڑھے ہو تم ایسی باتیں کر آخر میں سمجھانے کے بعد مسئلہ حل ہوتا ہے الحمدللہ بہت حل ہوا تو کہنے کا مطلب اگر کوئی عورت بھی کہتی ہے کہ فلاں سے اس وجہ سے شادی پسند نہیں کرتے ہیں کہ وہ ٹخنا سے اوپر کپڑا رکھتا ہے اور ہر وقت نماز پڑھتا ہے یا داڑھی بڑھاتا ہے تو یقیناً یہ اسی میں داخل ہے کہ اللہ رسول کی کسی چیز سے کوئی بغض رکھتا ہے تو وہ اگرچہ اس کو کر بھی رہا ہو داڑھی رکھ رہا لیکن ہم پسند نہیں کرتے ہیں تب بھی وہ کافر ہو جاتا ہے اس کو توبہ کرنا چاہیے اور دین اسلام میں داخل ہونا چاہیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پیارے رسول فرماتے ہیں یہ ایسی چیز ہے یقیناً کہ آدمی کو ظاہر میں تو ٹھیک ہے ہو سکتا ہے کہے کہ فلاں لوگ داڑھی مڈاتے تھے بڑا عالم مصر کے تمام عالم داڑھی مڈاتے یہ سب چیزیں سنت نہیں ہیں سنت رسول جو ہے وہ اپنی جگہ پر آئے کسی کو دیکھ کر کے ہم ان کے چال ڈھال اختیار نہ کریں پیارے رسول کا اسوہ ہم دیکھیں فلا وربک لا یؤمنون اللہ کی قسم سے اے پیارے رسول آپ کے رب کی قسم اللہ قسم کھاتے ہیں اپنی ذات کی فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم اختلافی مسائل میں بھی جب تک آپ کے فیصلے پر راضی نہ ہو جائے تو مومن نہیں ہو سکتے ایمان سے عاری اور خالی ہو جاتے ہیں حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا اپنے دل میں کوئی تنگی کی نہ بغض نہ پائیں آپ کے فیصلے کے اوپر قبول ہی کر لیں وہ یسلموا تسلیما تسلیم کامل ہو جائے تو ہونا یہ چاہیے اب خاص طور پہ ہم ایسے بھائیوں سے بھی مخاطب ہونے کے حقدار ہیں اس موڑ پر کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ قبروں سے ہمارے بزرگوں نے منت مانگنا قبروں کے لیے یا قبروں سے مدد مانگنا اور قبروں والوں کو کے لیے ذبح کرنا جائز ہے ہم کہیں گے کہ پیارے رسول کی لائی ہوئی سنت کے خلاف ہے آپ اپنے ایمان اور دین کی خیر منائیے ورنہ پھر پچھتانا پڑے گا پھر دوسری چیز یہ ہے کہ اگر کوئی مذاق کر رہا ہے دین کی کسی چیز سے یا کسی فعل پر ثواب کا ذکر ہے ایک آیت پڑھے گا تو اس پر دس ایک حرف پر ایک نیکی تین حرف پر تین نیکی الف لام میم تین نیکی اسی طرح الحسنۃ بعشر امثالہ ایک نیکی کرے گا تو اس کا اللہ تعالیٰ دس بدلے دس ثواب اس کا دے گا اور ایک دانہ خرچ کرے گا تو اللہ تعالیٰ سو دانے خرچ کرنے کا اجر دے گا
مثل الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله، مثال ہے ان لوگوں کی جو اپنے مال کو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں. کمثل حبت انبت السبع سنابل، ایک دانہ زمین میں ڈالا اور اس دانے سے جو اس کا پودا نکلا، کمثل حبت انبت السبع سنابل، اس پودے نے سات بالیاں نکالی. فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ، سورہ آل عمران میں اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا، فی کل سورہ بقرہ میں بقرہ، فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ، ہر بالی میں سو دانے ہیں، وہ ایک دانے سے 700 دانے ہوئے. واللہ یضاعف لمن یشاء، اللہ اس سے بھی زیادہ کر سکتا ہے. تو کوئی کہے کہ یہ بھی کوئی چیز ہے، ایسے ہی بس یار، ایسی بات ہے، ڈھکوسلا بازی ہے. ایک نیکی کا 700 نیکی ملے گی، اگر اس سے مذاق کر رہا ہے کوئی ثواب ہے؟ یا یہ کہ فرشتے آئے پیارے رسول کے پاس، اب فرشتہ جبریل آیا غار حرا میں اور آپ سے مخاطب ہوا، اس سے مذاق کر رہا ہے. بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ اس کو ایک قصہ سمجھتے ہیں، بس اس کی حقیقت پر ایمان نہیں لاتے. تو کسی بھی چیز پر سے مذاق کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ مذاق کی چیز اگر کسی کا ایکٹنگ کر رہے ہیں کہ وہ پگڑی باندھ رہا ہے اور وہ مولانا بنا ہوا ہے، تو لوگ ہو سکتا ہے اس کی ایکٹنگ کر کے لوگوں کو ہنسانے کے لیے یا ان کی خفت کے لیے کام کر رہے ہیں، تو یقیناً یہ چیز کفر کی ہے. جیسا کہ علماء نے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے خود فرما دیا ہے، قل، اے پیارے رسول، اصل میں ایسا تھا، قل اب اللہ و آیاتہ و رسولہ کنتم تستہزئون، کیا اللہ کے ساتھ، اللہ کی نشانیوں کے ساتھ، رسول کے ساتھ مذاق کر رہے ہو؟ لا تعتذروا، تمہارا عذر ہم قبول نہیں کریں گے. قد کفرتم بعد ایمانکم، ایمان لانے کے بعد تم کافر ہو گئے. ہوا ایسا کہ غزوہ تبوک کے موقع پر حضرت زید بن ارقم کہتے ہیں کہ میں نے سنا، یہ کچھ لوگ منافقین تھے، ظاہر میں ہو سکتا رہے ہوں، وہ باتیں کر رہے تھے کہ ان لوگوں سے بڑا پیٹو اور دشمنوں سے ڈرنے والا ہم نے نہیں دیکھا، یعنی مسلمانوں کی طرف اشارہ کر کے کہنے لگے. حضرت زید بن ارقم نے سن لیا، جا کر کے پیارے رسول سے کہا. پھر کچھ لوگوں نے کہا کہ یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم رومی تبوک کی جنگ جو تھی، وہ رومی یا عیسائی لوگ تھے، ان کی بڑی طاقت پرانے زمانے سے تھی. قیصر اور کسرا کا نام سنا ہوگا، دونوں، کسرا ایران کا اور قیصر شام اور روم کے بادشاہ کا لقب تھا. تو کہتے ہیں، یہ سمجھتے ہیں کہ جس طرح جنگ بدر وغیرہ جیت لیے ہیں، ان کے سامنے بھی یہ لوگ جیت جائیں گے، ان کے ساتھ بھی جب پالا پڑے گا چھکے چوٹ جائیں گے، اور جب باندھ لیے جائیں گے رسیوں تب پتہ چلے گا. اس طرح مذاق کرنے لگے. صحابی نے آ کر کے پیارے رسول سے کہا، پیارے رسول اونٹنی پر سوار ہو کر کے چلنے لگے تھے، تو آیا ایک آدمی، بشیر ابن معتب اس میں تھا، اس نے کہا کہ اللہ، خبر پہنچ گئی پیارے رسول کو، تو اس نے کہا کہ غلطی تو ہم لوگوں کی ہوئی، اللہ کے رسول ہم مذاق کر رہے تھے، ہم مذاق کر رہے تھے، راستہ طے کرنے کے لیے اس طرح کی باتیں کر رہے تھے. تو پیارے رسول، تب آیت نازل ہوئی، اللہ تعالیٰ نے پیارے رسول کے اوپر یہ آیت نازل فرمائی اور پڑھ کر کے سنایا. قل، کہہ دیجیے اللہ کے رسول، اب اللہ، اللہ کے ساتھ اور اللہ کے رسول کے ساتھ تم مذاق کر رہے تھے. قل اب اللہ و رسول کنتم تستہزئون، لا تعتذروا، عذر نہ کرو کہ ہم راستہ کاٹنے کے لیے، راستہ آسانی کے لیے اس طرح کا ہنسی مذاق کر کے وقت گزاری کر رہے تھے. لا تعتذروا، عذر نہ کرو. قد کفرتم بعد ایمانکم، اب ایمان لانے کے بعد اگر تم مومن اپنے کو کہتے تھے تو تم کافر ہو گئے. پیارے رسول، اللہ نے حکم دیا، فیصلہ کیا ان کے اوپر، ان کے سامنے دو ہی راستے تھے، پیارے رسول اگر ان کا عذر قبول کریں اور پھر ان سے توبہ لے کر کے، وہ صحیح سچا توبہ کر کے، سچی توبہ کر کے اسلام میں داخل ہو جائیں تو صحیح ہے، ورنہ بہت بڑے خسارے کی بات. اسی طرح بعض چیزیں ایسی ہیں جو اسلام سے نکالنے والے، ان میں سے سحر ہے، جادو کرنا ہے. جادو حقیقت میں ایک ایسی چیز ہے، اللہ تعالیٰ نے مسلمان کو پیدا کیا ہے کہ وہ پوری دنیا کے لیے
امن اور سلامتی کا آدمی بنے، امن اور سلامتی مہیا کرے، نہ کہ کسی کو کسی بھی قسم کا آدمی ہو اس کو ستانے کی بات نہ کرے کسی بھی طریقے سے۔ پڑوسی ہے اس کا حق ہے، اور اگر پڑوسی کی بیوی کے ساتھ زنا کر رہا ہے تو 70 زنا کے برابر اس کا گناہ ہے، چاہے وہ کافر ہو یا مسلم ہو۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو جادو ہے، جادو بھی لوگوں کو تکلیف دینے کے لیے، بہت سے لوگ ہوتے ہیں فلاں کو جادو کر دیں ہم آپ کو اتنا دیں گے، جیسے کہتے ہیں رقیہ کر دیجئے، بہت سے لوگ رقیہ میں مانگتے بھی ہیں کہ اتنا کر کے ہم آپ کو یہ جادو یا شیطان چھڑائیں گے۔ اور جادو جو ہوتا ہے یہ شیطانوں کو مسلط کرنے سے ہوتا ہے، اور کوئی طریقہ نہیں ہے کہ پڑھ کر کے کیا چیز کیسے اس کو تکلیف ہوئی۔ شیطان مسلط کر دیتے ہیں آدمی پر، وہ ان کے سر میں گھس کر کے، حدیث شریف میں ان الانسان یجری ان الشیطان یجری من الانسان مجرى الدم، شیطان کو اللہ تعالیٰ نے ایسی طاقت دی ہے کہ وہ آدمی کی رگوں میں دوڑتا رہتا ہے، رگوں میں دوڑ کر کے دل کی بیماری، رگوں میں دوڑ کر کے دماغ کی بیماری، کینسر وغیرہ کی، یہ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ سبب بن سکتے ہیں، اللہ نے سبب بنایا ہے، اگر اللہ چاہے تو بیماری بن سکتی ہے۔ تو جو شخص شیطان کو کسی پر مسلط کرتا ہے اس کو تکلیف دیتا ہے۔ والذین یؤذون المؤمنین والمؤمنات بغیر ما اکتسبوا، بغیر کسی سبب کے ان کو ایذا دیا تو بہت بڑا گناہ کیا۔ اور پھر شیطان کو مسلط کرنے کا جو طریقہ ان کے ہاں ہے وہ بھی غیر شرعی ہے، اس وقت تک شیطان راضی نہیں ہوں گے جب تک وہ جادوگر ان کے دین ایمان کا کچھ حصہ اپنے ہاتھ میں لے نہ لے۔ یہ ایک حقیقت ہے۔ مولانا بہت بڑے مولانا پاکستان کے تھے، جو مدینہ یونیورسٹی میں پڑھا چکے تھے، احسان الٰہی تھے، رحمۃ اللہ علیہ کے سسر تھے، بہت بڑے عالم تھے، وہ بھی رقیہ کرتے تھے اور کامیاب تھے، لیکن خود ان کے کسی رشتہ دار لڑکے پر کوئی جادو ہوا تھا، وہ رقیہ کرتے تھے کامیاب نہیں ہوئے، دوسری اسی طرح کے دوسرے لوگوں کو جو ہوا، تو کسی ایک سندھ میں غیر مسلم کے پاس گئے، وہ بھی کچھ جھاڑ پھونک کرتا تھا، مسلمان تھے، اب ظاہر بات ہے پھسل کے گئے اور وہاں وہ اچھا ہو گیا بچہ، تو اسی طرح وہ ادھر آیا تو اس سے پوچھا کہ تم کیسے کامیاب ہوئے اتنا، اس بھائی قرآن الگ ہے، تم قرآن تو پڑھتے نہیں ہو تو کیسے کامیاب ہو؟ کہا ہم جو کرتے ہیں آپ نہیں کر سکتے۔ اب یہ مجلس ہے حرم، یہ کیا نام ہے حرم، یہ مسجد کی، اور سن لیجیے آپ، کہتا ہے میں روزانہ اس سے اتفاق ہے شیطان سے کہ روزانہ ناشتہ اپنے پیخانے سے کروں، اپنا پیخانہ کھاؤں، وہ آپ نہیں کر سکتے، ایسے صاف کہتا ہے۔ تو کہنے کا مطلب ہے کہ جو شخص جادو کسی کو کرتا ہے وہ خود ایسے مرحلے سے گزرتا ہے جو دین ایمان کے خلاف ہے، اور پھر جب جادو کرے گا، شیطان کو مسلط کرے گا، تو اس پر کفر لازم آتا ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے صاف کہا ہے کہ وطب و ماتت الشیاطین على ملک سلیمان وما کفر سلیمان ولکن الشیاطین کفروا یعلمون الناس السحر وما یعلمان من احد حتی یقول انما نحن فتنہ فلا تکفر۔ فرشتوں نے امتحاناً کچھ لوگوں کو جادو سکھانے کا اللہ نے ان کو حکم دیا، لیکن یہ بتانے کے لیے کہ یہ کفر ہے، کفر نہ کرو، تو بتاتے تھے، کہتے یہ جادو جو ہے، کفر نہ کرو۔ تو اس سے معلوم ہوا کہ اگر جادوگر ہے یا جادوگرنی ہے تو اس کو سمجھایا جائے، توبہ استغفار کر لے، ورنہ اس کو جینے کا حق نہیں، اس کی گردن مار دی جائے گی۔ اور اگر خدا نخواستہ وہ اس کے اور دوسرے ہیں، یہ بھی ہے اس کے مددگار ہیں، ان سب کو پکڑ کر کے اس کے ساتھ توبہ لی جائے گی، نہیں کر رہے ہیں، جیسا کہ مسلمان انسانوں میں سے بھی بہت سے مددگار اس کے ہوتے ہیں، کفر کر کے کہتے ہیں کہ فلاں شیطان کا نام لو اور ایک دن میں اتنی مرتبہ کہو، یہ سب ان کے ٹوٹکے ہیں یا طریقے ہیں
بہرحال تو جادو عام طور پر کفر ہے. ایک چیز ہوتی ہے جادو، ایک چیز ہوتی ہے عین، حسد کہتے ہیں حسد. عین آنکھ کو بھی اللہ تعالیٰ نے علماء نے کہا حدیث شریف میں العین حق، کسی کو نظر بد لگ جانا یہ سچ ہے. غزوہ حدیبیہ میں پیارے رسول کے ایک ساتھی غسل کر رہے تھے تو، اور بہت اچھی شکل ان کی تھی، گورے تھے، خوبصورت جسم تھا، کسی نے دیکھ کے کہا کہ اتنی خوبصورت جسم میں نے دو سیدھا لڑکی کا نہیں دیکھا، یعنی چھوٹی بچی کا بھی نہیں دیکھا. فوراً وہ وہیں گرے اور بے ہوش ہو گئے. پیارے رسول کے پاس لائے گئے تو پیارے رسول نے ان پر رقیہ کیا اور وہ الحمدللہ کھڑے ہوئے. تو کہتے ہیں پیارے رسول نے لما یقتل احدکم اخاہ، تم میں سے کوئی اپنے بھائی کو کیوں قتل کرتا ہے؟ حل برکت ہو بارک اللہ کہہ دیتے تم تو جا جائے نظر بد کا اثر چلا جاتا. اور یہ کبھی غیر بغیر قصد کے بھی ہوتا ہے، ماں اپنے بچے کو نظر بد لگا دیتی ہے، یعنی وہ قصد نہیں ہوتا ہے لیکن نظر کا کچھ ایسا ہے. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ابن قیم نے لکھا ہے کہ اس میں ایک خاص قسم کا زہر ہوتا ہے. اب زہر کا معنی اب اس کو کیسے سمجھیں؟ ایک چھوٹا بچہ ہے، آپ اس کو ایسے گھور کے دیکھیں گے رونے لگے گا نا، کچھ ہے اثر اس کا. تو بہرحال یہ جادو جو ہے یہ کفر ہے. اسی طرح اگر کوئی اور فعل ایسا کر رہا ہے جس کو مسمرزم اور کیا کچھ کہتے ہیں، وہ شیطانوں ہی کے ذریعے سے ہوتا ہے، اس کو کفر ہے. انسان کو چاہیے کہ اس سے دور رہے. پھر اس کے بعد اسی طرح آپ نے نجومیوں کے بارے میں بھی فرمایا حدیث شریف، من اقتبس علما من النجم شعبۃ من النجوم، یہ تاروں کے بارے میں جو کوئی علم سیکھ رہا ہے تو گویا جادو کا ایک جز وہ سیکھ رہا ہے، جادو کا ایک جز سیکھ رہا ہے. یہ کہ تاروں کے ذریعے معلوم ہو کہ اس مہینے میں فلاں بچہ پیدا ہوگا یا فلاں کا بچہ پیدا ہوگا، اس طرح جھوٹ لوگ ٹامکٹوئیاں مارتے تھے اور کبھی صحیح بھی ہو جاتا تھا. اور کچھ ایسے آثار ہیں جس کو دیکھ کر کے ظاہری طور پر اگر وہ مطلب آثار خارجی، یہ نہیں کہ ان کا اثر کسی چیز پر، کھیتی پر یا بچوں پر جادو تاروں کا اثر ڈال کر کے کہیں تارے ہی سب کچھ کرنے والے ہیں یا اس میں نقصان دینے والے ہیں تو یہ کفر ہے. لیکن اگر تارہ کچھ اس طرح کا ہے جیسے ہم لوگ بچپن میں بیٹھتے تھے دو اس میں مغرب کے بعد باہر آنگن میں تو دیکھتے تھے کہ تارہ ایسے ہل رہا ہے، ایسے ہل رہا ہے، تو لوگ بوڑھے کہتے تھے انشاءاللہ بارش جلدی ہوگی، تو ایک علامت ہو گئی. جس طرح آپ کہیں گے پوربی ہوا چل رہی ٹھنڈی، انشاءاللہ بارش ہوگی، تو یہ سب اس میں کفر نہیں ہے. لیکن لوگ ان تاروں کا اثر بچوں پر، حمل پر، کھیتی پر کرتے تھے، یہ بعینی اثر ڈالتے ہیں اللہ کی قدرت سے الگ سمجھ کرتے، یہ کفر ہے. جیسا کہ جاہلیت میں اسلام سے پہلے کیا کرتے تھے. اس وجہ سے تاروں کے بارے میں اگر کوئی ایسا عقیدہ رکھتا ہے تو پھر وہ یقیناً کافر ہو جاتا ہے. اسی طرح مسلمانوں کے خلاف غیروں کو کی مدد کرنا، جاسوسی کرنا، آپ سمجھ رہے ہیں یہ بھی بہت بڑا یہ کفر کا سبب ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اُمَنْ يَتَوَلَّهُمْ مِنْكُمْ فَإِنَّهُ مِنْهُمْ، ان کو دل کی گہرائی سے ان سے دوستی جو کرے گا، یعنی اور دوسرے اعمال ان کی مصلحت میں کرے گا مسلمانوں کے خلاف، تو انہی میں سے ہے، یعنی اس کا حکم یہی کہ وہ بھی کافر ہے. تو اس وجہ سے بہرحال یہ بھی بڑی بڑی چیز ہے. نویں چیز ایسی ہے کہ کوئی اے سمجھ لے کہ کچھ لوگ ایسے ہیں امت میں کہ نماز روزے سے ان کو چھٹی مل جاتی ہے، یعنی یہ کہا جائے کہ اب اس عبادت کے اس مرحلے پہ پہنچے ہیں کہ اب نماز روزے کی ان کو ضرورت نہیں. آپ نے سنا ہوگا ہمارے صوفیہ حضرات میں سے کچھ لوگ ایسی باتیں کہتے ہیں اور باقاعدہ دیکھا بھی گیا
کی تفسیر جو کرتے ہیں اللہ کے کلام کی، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پیارے رسول کو مخاطب کر کے، وَاعْبُدْ رَبَّكَ، اپنے رب کی عبادت کرو، حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ، یہاں تک کہ تو آپ کو یقین آ جائے۔ یقین کے معنی تمام صحابہ اور ان کے بعد جتنے تفسیر کرنے والے ہیں سمجھتے ہیں کہ موت آ جائے، کیونکہ موت سے بڑھ کر کے یقینی چیز کوئی نہیں ہے، بڑے سے بڑا ملحد بھی جانتا ہے کوئی ایک دن اس کو مرنا ہے۔ وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ، لیکن یہ بزرگ صوفیہ میں سے کچھ لوگ ایسے گمراہ ہوئے ہیں جو کہتے ہیں کہ یقین کے معنی اللہ تک پہنچ گیا، واصل باللہ، اللہ تک پہنچ گیا، اس کو سب چیز کا یقین آ گیا، اب نماز روزے کی ضرورت نہیں ہے۔ مکے میں ایک آدمی تھا، چپکے سے اس طرح کرتا تھا، اور عید میلاد النبی بھی مناتا تھا، سب کچھ۔ بعد میں حکومت کو پتا چلا تو حکومت نے ان کا حساب کیا، اور وہ عید میلاد النبی کرتا تھا، لوگ آ کر کے وہاں چادر بچھی رہتی تھے، پیارے رسول کو بلا لیتے تھے، تو میرا بچہ یعنی ہمارے خیال سے اس وقت 8 سال یا 7-9 سال کی عمر رہی ہوگی، انہی میں سے کسی لڑکے کے ساتھ پڑھ رہا تھا، تو اس نے کہا کہ میں کل پیارے رسول حاضر ہوئے تھے، میں وہاں گیا تھا۔ حضرہ اس کو کہتے ہیں، حضرہ، پیارے رسول حاضر ہوئے تھے۔ خوبصورت چادر بچھا دی جاتی ہے، چار کونے پر کچھ ایسے نشان ہوتے ہیں کہ یہاں چاروں خلیفہ بیٹھیں گے۔ بہرحال پیارے رسول حاضر ہوئے تھے، میں وہاں گیا تھا۔ تو دیکھیں فطرت چیخ پڑتی ہے، بچے نے کہا، ہمارے بچے نے کہا، تم نے پیارے رسول کو دیکھا؟ کیا خود وہ جھوٹے جو یا رسول سلام علیہ آ گئے پیارے، کچھ نہیں دیکھتے، لیکن ایکٹنگ ہو رہی ہے۔ تو بچے نے کہا کہ پیارے رسول کو دیکھا؟ کہا نہیں، ہم لوگ نہیں دیکھ سکتے ہیں، جو دیکھیں کتنی اچھی تعویل کیا ان سب نے، جو پیارے رسول کے خاندان کے ہیں وہ دیکھ سکتے ہیں۔ اب دیکھیں کتنا بڑا دھوکہ شیطان دیتا ہے۔ تو وہ کہتے ہیں وہ خود آدمی جس کے گھر میں یہ چیز ہوتی تھی، وہ بیٹھتا تھا دوسرے نماز پڑھنے، نماز نہیں پڑھتا تھا وہ، تو لوگ کہتے تھے اجازہ ہو گیا اس کا، یعنی یہی کہ اب اس کو نماز روزے کی ضرورت نہیں ہے۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کے کون ہو سکتا ہے اللہ کا عبادت دار بندہ؟ لیکن آپ آخری دم تک آپ نے نماز کی تاکید لوگوں کے کی، اور آپ مسجد حاضر ہو کر کے صلاح پڑھاتے رہے، جس ٹائم آپ نہیں جا سکے حضرت ابو بکر کو کہا پڑھاؤ، پھر اچانک آپ کی طبیعت کچھ ہلکی ہوئی، آپ اس وقت آئے، یو حاد بین رجلین، دو آدمیوں کے اوپر ٹیک لگا کر کے، ورجلاہ تخطان، دیکھیں آپ کی پورا نقشہ صحیح حدیث میں ہے کہ آپ کے پیر کنکری پر کھسک رہے تھے، پیر اٹھا کے نہیں چل سکتے تھے پیر کو، پھر بھی آ کر کے نماز میں حضرت ابو بکر کے بائیں بیٹھ کر کے آپ امام ہو گئے، حضرت ابو بکر آپ کی آواز بآواز بلند اللہ اکبر سمے اللہ مبلغ کی حیثیت سے، آپ نے آخر وقت میں بھی وہی آخری صلات تھی پیارے رسول کی، اس کے بعد آپ کو پھر مسجد میں حاضر ہونے کا موقع نہیں ملا۔ تو کس منہ سے یہ بے حیا لوگ کہہ جاتے ہیں کہ نہیں، ہمارے شیخ، ہمارے بزرگ اس مرحلے میں پہنچ گئے کہ اب ان کو نماز روزہ نہیں کرنا ہے، جب پیارے رسول سے نہیں معاف ہوئی نماز روزہ دوسرے شریک، یہاں تک کہ وہ کہتے ہیں کہ کس سے عجیب ہے کہ آپ مسجد میں ذکر کرنا صحیح بھی نہیں، جو کچھ کرے سب معاف ہے، اس حالت میں اللہ معاف کرے۔ تو اگر کوئی شخص ایسا ہے تو اس کو قبول نہ کرے کوئی، اس کو صحیح بھی نہ سمجھے، لیکن کوئی کہہ سکتے ہیں لا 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 بہت بزرگ ہیں، کچھ نہ کہو ان کو، کچھ نہ کہو، یہ بھی ایمان کی کمزوری کی دلیل ہے۔ اور اس کے بعد پھر ہم یہی کہیں گے کہ یہ دین اسلام سے خارج چیز ہے، اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ، اللہ تعالیٰ ان کی اس عمل کو قبول نہیں کرے گا۔ اس کے بعد دسویں خسرت یا دسواں کام ایسا ہے کہ اللہ کے دین کو ہم توجہ میں نہ دیں۔ اللہ نے واجب کہا ہے کہ بچوں کو دین سکھاؤ، خود ہم سیکھیں، اس حد تک دین نہیں سیکھ رہے ہیں
اور دنیا میں ہم ڈوبے ہوئے ہیں، کبھی دین کی طرف توجہ نہیں دیتے، تو یہ بھی کفر کی بات ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَنْ أَظْلَمُ، اس سے بڑھ کر کے ظالم کون ہے، مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ، جس کو اللہ کی آیتوں، رب کی آیتوں کے ذریعے سے نصیحت کی جاتی ہے، ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا، پھر اس سے منہ موڑ لیا اس نے، اِنَّا مِنَ الْمُجْرِمِينَ مُنْتَقِمُونَ، اللہ تعالیٰ دھمکی دے رہے ہیں کہ ان مجرموں سے ہم بدلہ لیں گے ضرور۔ تو اس سے بھی علماء نے کہا ہے کہ اگر کوئی شخص اپنے کو مسلمان کہتا ہے، زندگی بھر دین کے اعمال نہیں سیکھتا اور نہ نماز پڑھتا ہے، یہیں سے آپ دیکھیں گے جس نے کہا ہے جو نماز چھوڑ دے گا وہ کافر ہو جاتا ہے۔ من ترک الصلاۃ متعمدا، جب خود نہیں پڑھتا اور سیکھتا نہیں ہے تو پڑھے گا نہیں، پڑھے گا نہیں تو کفر کا مرتکب ہوگا، بچوں کو نہیں پڑھائے گا تب بھی گناہگار ہوگا۔ اور یقیناً ہم سب کو جاننا چاہیے کہ ایسے لوگ دنیا میں گزرے ہیں، بہت سے ایسے ہیں جو نماز روزے کے بارے میں جانتے نہیں، بلکہ قرآن کو بھی جھٹلانے والے ملتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس حضرت فاطمہ کا قرآن ہے جس میں تمہارے قرآن میں کا ایک حرف بھی نہیں ہے اور ہمارے قرآن میں کا تمہارے پاس کوئی ایک حرف نہیں ہے، تو ان کا ایمان ہے کہ یہ قرآن کچھ اور ہے۔ اس تمام معاملات میں، ان تمام مسائل کو کوئی مذاق سے کہے یا یقینی طور پر یہ بات کہے کہ ہم اس کو نہیں مانتے تو یقیناً وہ کفر لازم آتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے دین کی سمجھ دے، ایمان کی سمجھ دے۔ دنیا چند دن کی ہے، ہم لوگ یقیناً یہ جان لیں کہ صبح ہوئی تو شام نہیں، اس کا یقینی نہیں، اور یہ دیکھیں کہ آخر زمانے میں فتنے آئیں گے، زلزلے زیادہ سے زیادہ ہوں گے اور اسی طرح سیلاب وغیرہ جیسا کہ آیا ہے، تو ہمیں ڈرتے رہنا چاہیے، خدا نہ خواستہ رات میں سوئے کہیں یہی گھر ہمارے اوپر گر نہ پڑے اور یہی گھر ہمارے لیے زندہ قبر نہ بن جائے۔ اس خشیت کے ساتھ اللہ سے تعلق رکھ کر کے جئیں۔ اگر انشاءاللہ ہم ایمان دین کے ساتھ اللہ کا ذکر کر کے سو رہے ہیں تو اگر اس حالت میں مرے تو وہی ہوگا کہ اللہ تعالیٰ اگر اس حالت میں تو نے ہمیں پکڑ لیا ہماری روح کو تو معاف کر دینا، اور اگر چھوڑ دیا تو میری حفاظت۔ تو انشاءاللہ آخری کلمہ اس کا لا الہ الا اللہ کے معنی ہی میں ہوا، اور پھر جب سوئیں تو دنیا بھر میں گھومے نہیں، نیند نہیں آئے گی، آپ ذکر اذکار پر سوئیں انشاءاللہ۔ سبحان اللہ والحمدللہ کہتے ہوئے لا الہ الا اللہ، ہم چاہتے ہیں کہ مسلمان ہر وقت اس کی زبان تر رہے۔ ایک صحابی آئے پیارے رسول کے پاس، کہتے ہیں یا رسول قد ضعفت قوایا، اب میرے قوت ڈھیلے ہو گئے ہیں، کبیرت سنی، میری عمر بڑی ہو گئی ہے، کثیر من الاعمال، جو پہلے کرتا تھا میں نہیں کر پا رہا ہوں، دلنی علی عمل اتشبث بھی، کوئی ہلکا کام بتا دیجئے تاکہ مضبوطی سے اس کو پکڑ لوں۔ پیارے رسول نے کیا کہا، لا یزال لسانوں کا رقم ذکر اللہ، زیادہ نوافل نہیں، زیادہ روزے نوافل نہیں، فرض کے بارے میں نہیں کہ فرض چھوڑ سکتے ہو، آنا ہے فرض کے لیے، نہیں بیٹھ کر کے تو لیٹ کر کے آنکھوں کے اشارے سے، لیکن آپ دوسرے جو آپ نفلی صلات پڑھتے تھے، نفلی روزے رکھتے تھے، نہ رکھے، لا یزال لسانوں کا رقم ذکر اللہ، تمہاری زبان ہر وقت اللہ کے ذکر سے تر رہے۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ ہم لوگ اپنا وقت ضائع نہ کریں، کام بھی کر رہے ہیں، آپ ہاتھ چل رہا ہے، تو زبان پر پابندی نہیں ہے۔ شاید میں نے کل ذکر کیا تھا کہ ایک شاعر تھے عبدالعزیز بن رفیع، سونا کا کام کرتے، سونار تھے، وہ ہتھوڑی مارتے رہتے تھے اور ذکر اذکار کرتے، لوگوں کو حدیث بھی لکھاتے تھے، فَإِذَا سَمِعَ الْأَذَانَ، ہتھوڑا اٹھایا ہوا ہے اور اذان ہوئی تو نہائی پہ نہیں مارتے تھے، پھینک کر کے کھڑے ہو جاتے تھے۔ تو ہم سب یہ طریقہ اختیار کریں انشاءاللہ۔ وہ کہتے ہیں حضرت موہانی رحمۃ اللہ علیہ جیل میں گئے تھے تو ان کو جیل با مشقت اور روزانہ 45 یا 35 کلو چکی پیسنے کو دیا تھا، چکی بھی پیستے تھے، شعر بھی کہتے تھے،
شاعر تھے اچھے اور وہ بھی اچھے اخلاقی ہم سلفی سے کہتے ہیں کیا طرفہ تماشا ہے حسرت کی طبیعت بھی حسرت معانی کیا طرفہ تماشا ہے حسرت کی طبیعت بھی ہے مشتے سخن جاری چکی کی مصیبت بھی چکی پیس رہے ہیں شیر بھی تیار کر رہے ہیں تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنا ہاتھ چلائیں جو کچھ ہو پیر سے سلائی کر رہے ہیں سب کچھ ہے لیکن سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ یقیناً بڑی برکت کی چیز ہوگی ہر چیز میں اور اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس مجلس کو مبارک مجلس فرشتوں کے حاضری کی مجلس اے اللہ تعالیٰ ہم سب کو لکھ لے اور قبول کر لے کہ ہم تیری مرضی کے لیے تیرے گھر میں اکٹھا ہوئے ہیں تیرے احکام اور تیرے رسول کے حدیث کو سننے کے لیے اے اللہ تعالیٰ قبول کر لے اور ہمیں توفیق دے آئندہ کہ ہم اسی راستے پہ رہیں اور ہمارے گناہوں کو معاف کر دے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں